سبے کی کولو میں کارروائی دہشت گردی کا منصوبہ ناکام گولہ فارود اور اسلحے کا ذخیرہ پکڑا گیا 105 موٹر شیل اور 40 فیوز 170 راکٹ شیل 5 راکٹ لانچر 30 میٹر فریما کار دستی بم اور مختلف اقسام کا جدید اسلحہ گولیاں شامل ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق دہشت گردوں نے مختلف علاقوں میں دہشت گردی کے لیے اسلحہ ذخیرہ کیا تھا